پان کریمن قدسی حدیث ذکر فرمائی، مشکات شریف میں حدیث مبارکہ موجود آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے تو اللہ کریم فرمائے تو مانو مکھے گاریوں تھا جن سمجھا تھا رب کریم فرمائے تو مانو مکھے گاریوں تھا جن ان کے مناسب ناہے جو ہے مکھے گاریوں جن کہڑیوں رب کریم فرمائے تو ان جو گاریوں جن مکھے یہے آہن جو زمانے کے اوہے گاریوں دیندا آہن زمانے کے گھٹ ود گالھائندا آہن اللہ کریم فرمائے تو زمانوں تا ماں آیا دین ہے رات کے پھیری دڑ گھیری دڑ تا مائی آیا دین ہے آنی دڑ ماں آیا رات آنی دڑ ماں آیا کہیں بھی دین ہے میں جے کریں کیر چوے تہنا دین ہے بھی دین ہے ستھو کونے کو ہی مہینو خراب آیا ہی دین خراب آئے حقیقت میں دین کے ہلائن وارو اللہ کریم آئے ان کے جے رب کریم جی ذات بابرکات جے اثر میں شیوں آہن جدہ انہن کے گالھائیو بھی دو اللہ مانو برسات جے لگا رہینا ہنی ظلم تھی ویو عام طرح سانسان اسا کے خبر کان ہو دیا پر علیہ کترا کفریہ کلمہ گالھائی بھی دائیں رب کریم پناہ میں رکھے گرمی تھی دی چودہ سو غزب جی گرمی آ بھئی یہ گرمی کئی کہیا غزب منایو اللہ غزب کہیو قہر کہیو یا ظلم کہیو معاذ اللہ چودہ آئیں مطلب بھئی ظلم جی برسات نازل کیا یہ سب کچھ اللہ جی حکم میں آئیں اے رب کریم ظلم کا پاک آئیں دین سبی بھلا رہا آئیں مہینہ بھلا آئیں اللہ جا حکم آئیں باقی جے کا تکلیف جہن جیلا جہن گھڑی میں لکھا لائے وہاں نہ کو جمعے جو دین دسے نہ کو سمر جو دین دسے جے کو لکھا لائے وہاں تھا اچھی نہیں آئے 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 جماعت جیلا درگاہ مبارک تھے الحمدللہ منظم ہکڑو طریقو آئے اے یقین جانے ہو تو ہن جماعت جو منظم اصول ساں نظم ضبط بتدہ رہی سگیو آئے جو کو درگاہ مبارک تھے جے کے اصول قائم کیا گیا ہے پھر سین چھٹا زنی بادشاہ جن فرمائیو تو تمہا منظم اے اصول واری جماعت آئے ہو اے یہ اصول ہے تمہاں جے ودن جا ٹھائل آئیں نکی پیر پاگارے جا پیر پاگارو صرف انہیں جی حفاظت کندو آئے اے ماں اوہ فرض نبھائے رہے ہو آئیں یہ پیسے چھتا دھنی باسیہ جا لفظ مبارک آئیں تو اتے درگاہ مبارک دے جے کو طریقو آئے فیصلہ آئیں کامیٹی آئیں ہوا بھی جماعت دوانے سو کورٹن میں ویدان لکھیں روپیہ خرچ کندا آئیں پر ہن جماعت جی جے کرے کو مسئلہ آئے تھا ہن جیل آئے بس مجھے خیال میں بن روپین جو پنو خرچ تھی دو پین خرچ تھی نہیں بھی ہو تو کچھ بکو نہیں کو جے کعب درخواست آئے تھا وہاں درگاہ مبارک دے عرض کہو پیسے صدار کے عرض کہو فیصلو تھی دو این فیصلے کندڑن کے بھی ماں گزارش کیا تو تو وہ حق ہے انصاف ہے جو فیصلو این یا ضرورت آئے یا صرف اساں توہاں جے لائے نہ پر شرکت کفرت مبنی جے کرے ظلم جے کرے شرکت کفرت ظلمت جے کرے کا گال کو ملک ہلیو تو وہ کچھ ہلی سکندو اللہ سے پناہ دے کو ملک آئے جے میں سجو کفری کفر آ تو وہ ملک ہلی سکے تو پر جہ ملک میں ناانصافی تھی دی وہ قطعی کو نہ لی سکتے انصاف کہو بنی اللہ تعالیٰ چینکے بے بن مانم جو چین مانم جو بے اگوان مقرر کہو آ انہ جے متا فرض آئے رب کریم انہ کے ذمہ واری دنیا یا ذمہ داری نبھائے انصاف جو فیصلو کرے تو مکھے رب کریم جی بارگاہ میں حاضر تھیا ہوا کہیں جو بھی لہ لحاظ نہ کرے خدا جو قسم آئے مائن جائے تھے قسم کھنی کرے ممبرت ما گال کیا تو کہیں کھاں بے انصاف کندر نہ ڈرگے تہی کو مائٹ آیا ہی لڈھو آیا ہی آئے انہ کھاں لہرائے کرے مڑی لوکائی کرے یہ فیصلو کرے چلے انہ کے حق کہیں انصاف اسا گال کر انسا رب کریم جے کئی وری تو کہ عزت ہوں گی دو سو دنیا جسے انصاف ساں جے کریں فیصلہ کندو
ہی جماعت تو پرے ونجن واری آ ہی کان کا ہی یہ جے سبق ہے درگاہ مبارک جا ہی تے اسا جے امڑن اسا کے تھن میں پیاریا ہے اسا جے والدین کا یہ اسا جے خون میں شامل ہیں یہ جماعت تے چوندیا سر ہلو ونے پر سر کو نہ دبو تو پو جے کرے کا گال کرے تو کو دکھ کہ جو ہے ان کے ماں ہتھ بدھی کرے گزارش کیا تو غیرن کے غیرن جے آدو پہ